گلگت بلتستان کے ایسے شاعر و گلوکار کو میں دعوت دیتا ہوں جس کی آواز سننے کے لیے لوگ ترستے ہیں آج آپ کے سامنے تشریف لا رہے ہیں آپ کی بھرپور تالیوں میں غلام نبی ہمراز جدابو بشنوش پہ بوٹے ایک آگائی تارہنس سلام بہت میجارے اسینو پانچوہ پروگرام ہائی سکول نمبر 107 شریکنس انشاءاللہ اے بڑھ جارو امید ہن کیس اسو ساتھ امان کی رہا انی کی سن میں فلمہ جاوے اسے ہو سلاب زائی تھے ایک ملینا گماغ جارے علاقائے Gilgit, Gilit, my mother, Gilit. The fun, Maga, the fun, has been a supper, Gilit. You want to tell
غلام نبی ہمراز کے لیے بھرپور تالیاں. دوستو جب ہمارا